جسمانی امراض کے لیے حکیم محمود الحسن توحیدی چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بعض ہمارے بھائی یہ سوال کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی آپ ٹوٹکے تو بتاتے ہیں، غذائی نسخے بھی بتاتے ہیں، ہم اس سے فائدہ بھی اٹھاتے ہیں، تو ہمیں آپ کوئی نہ کوئی دوائی کا بھی بتایا کریں جو آپ دیتے ہیں، جس سے لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے، آپ کے تجربے کے اندر ہیں، لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اور بعض ہمارے بھائی جو ہیں وہ پاکستان میں اور بعض بیرون بھی دوائی منگواتے ہیں جو ہماری جاتی ہیں، تو آپ کے اصرار پہ ہی ہم نے سوچا کہ آپ کو ایک ایک چیز کا تھوڑا تھوڑا تعارف کروائیں تاکہ ان کے لیے آسانی ہو کہ جو علاج کروانا چاہتے ہیں اور ٹوٹکوں سے صرف ٹوٹکوں پہ نہیں گزارا کرنا چاہتے، یا جن کو ٹوٹکوں سے تھوڑا سا فائدہ ہوتا ہے وہ مستقل اور پراپر علاج چاہتے ہیں۔ تو وقت خاص کے لیے بھی ہماری ایک معجون ہے جس کو وقت خاص کے لیے مقوی معجون کہتے ہیں، مغلظ بھی ہے، مولد منی بھی ہے اور مقوی بھی ہے۔ یہ ہماری جو مقوی معجون ہے وقت خاص کو بڑھانے کے لیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس معجون کے اندر اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ کسی قسم کی نشاور ادویات نہیں ہیں، کیونکہ بعض پرانے اطباء ہوں یا قدیم اور جدید ہوں، اس میں بعض افیون استعمال کرتے ہیں، اوپیم، اور بعض اس میں بنگ کے بیج وغیرہ استعمال کرتے ہیں، جوز ماسل استعمال کرتے ہیں، یعنی وہ مسکن چیزیں ٹھنڈی استعمال کر کے دماغ کو سکون دے کے وقت خاص میں اضافہ کرتے ہیں۔ ہم اس کے حق میں نہیں ہیں اللہ کے فضل سے، کیونکہ حدیث مبارکہ کے اندر ہے کہ نشہ کے اندر، نشاور چیزوں کے اندر اللہ نے حرام چیزوں کے اندر شفا نہیں رکھی۔ جتنے یہ نشاور چیزیں ہیں یہ ساری حرام ہیں، مکروہ ہیں، ان کے اندر اللہ نے شفا نہیں رکھی۔ تو اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ ہم وقت خاص کے لیے، ٹائمنگ کے لیے بھی نشاور چیزوں کے بغیر ہم ایسی چیزیں تیار کرتے ہیں جس میں نہ کوئی کیمیکل ہوتا ہے، نہ سٹیرائڈ ہوتا ہے، نہ کوئی نشاور چیز ہوتی ہے، نہ کوئی مسکن چیز ہوتی ہے کہ جو وقتی طور پر دماغ کو سن کرے یا نشہ کر کے تو آپ کے وقت خاص کو بڑھائے۔ ہماری جتنی بھی ادویات ہیں یہ معجونیں جو وقت خاص کے لیے ہے، اس میں بھی اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ ہمارے اس میں بہت ساری چیزیں استعمال ہوتی ہیں، مرجان، مرواری، سچے موتی، نکرہ وغیرہ، ورق نکرہ اور اس طرح کی اور چیزیں کہ جو انسان کے بدن کو قوت دیتی ہیں۔ کیلشیم ہوتا ہے جس میں، فولاد ہوتا ہے، پوٹاشیم ہوتا ہے، زنک ہوتا ہے، نیچرلی چیزیں ہوتی ہیں۔ پھر اس میں نہ تو کوئی کیمیکل ہے، نہ سٹیرائڈ ہے، نہ کوئی نشاور چیز ہے۔ تو اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ یہ مستقل طور پہ بھی فائدہ کرتی ہیں اور ان کا دو چار دن میں بھی اثر ہوتا ہے، وقتی بھی فائدہ ہے، مستقل بھی فائدہ ہے۔ جن کی منی بہت پتلی ہے اور گرمی اور مزاج کی گرمی کی وجہ سے جن کو فوراً مادہ منویہ خارج ہوتا ہے، سپرم کی کمی ہے، ان میں جراثیم پیدا نہیں ہوتے، یا منی گاڑی نہیں ہے، یا اچھی طرح ان کا وقت خاص جو ہے وہ پوری طرح وہ سیٹسفائی کرنے کے لیے نہیں ہے، تو اس کے لیے یہ بہت زبردست ہے ہماری وقت خاص کی معجون۔ یہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ آپ حضرات منگواتے ہیں، ہم بیرون ممالک میں بھی بیچتے ہیں، ڈی ایچ ایل کے ذریعے بھی اور امریکن کمپنی UPS کے ذریعے بھی، دبئی وغیرہ، عرب ممالک میں، پھر اسی طرح ابروڈ کنٹری میں، یورپ میں، امریکہ، برطانیہ میں، آسٹریلیا میں، سب میں الحمدللہ ہماری دوائیاں جاتی ہیں۔ ان کو کوئی کسٹم میں، کوئی ایئرپورٹ میں، کوئی کلیئرنس میں مسئلہ نہیں ہوتا۔ بعض مریض ایسے ہیں کہ جو آنے جانے والے کے ہاتھ منگوا لیتے ہیں، تو یہ بڑے بیگ میں، سامان میں، ایئرپورٹ سے آرام سے اسکینر سے جاتی ہیں۔ ہمارا لیٹر پیڈ، پرسکرپشن پیڈ ساتھ ہوتا ہے، تو اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، کوئی نشاور چیز نہیں ہے، کوئی سٹیرائڈ نہیں ہے، کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے، کوئی اس کا نقصان نہیں ہے۔ اور بہترین چیزیں ہیں، خالص ادویات اور خالص جڑی بوٹیوں اور نیچرلی چیزوں کے ساتھ ہیں۔ تو یہ سارے اجزاء جو قدرتی اور نیچرلی ہوتی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ ایکسپینسو ہوتی ہیں، ذرا ان کی قیمتیں ہیں تھوڑی سی زیادہ، لیکن اچھی چیز ہے، بہترین، جس کو اللہ نے توفیق دی ہو، وسائل دیے ہوں، وہ اپنی جان پہ لگاتا ہے، استعمال کرتے ہیں، اور ہمیں دعاؤں میں بھی یاد رکھتے ہیں، ان کے میسج آتے ہیں، پھر وہ دوسروں کو بتاتے ہیں کہ یار ادھر ادھر دھکے نہ کھاؤ، فراڈیوں کے پاس آپ فلاں جگہ پہ جاؤ۔ تو بس یہی اللہ پاک نے ہمیں دیانتداری کی وجہ سے، ایمانداری کی وجہ سے عزت دی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہماری اس چیز کی بھی حفاظت کرے، اللہ تعالیٰ سب کو شفا کاملہ اجلا مستمر عطا فرمائے۔ تو جو بھائی اس میں منگوانا چاہیں تو منگواتے بھی ہیں الحمدللہ۔ یہ آپ کے اصرار پہ بھی کہ آپ نے بہت زیادہ ٹوٹکے چیزیں بتائی ہیں تو ہمیں فائدہ ہوتا ہے، تو آپ جو ہمیں دوائیاں معجونے دیتے ہیں وہ آپ دوسروں کو بھی بتائیں تاکہ جو علاج کروانا چاہیں ان کو بھی پتہ چلے۔ اس لیے ہم ایک ایک کر کے آپ کو یہ چیزیں بتاتے ہیں کہ آپ اگر اس طرح کی معجون کوئی چیز منگوانا چاہیں تو اس سے آپ فائدہ اٹھائیں۔ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ اجل و مستمر عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔